जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। फिर हुआ यूं कि मिठाइयों के डब्बे धरे के धरे रह गए। वो जो एक इनकलाबी किस्म के नारे मारने वाले थे, जिन्होंने नारे लगाने थे, खान तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार, वो नारे उनके गले में फंस गए। वो जो जेल के बाहर करोड़ों लोगों ने जमा होना था, उनको बसें ही नहीं मिली या उनकी गाड़ियों में पेट्रोल ख़त्म हो गया और वो ज़िंदगी के दूसरे धंधों में मसरूफ़ हो गए। ये पहला ही दफ़ा ऐसा नहीं हुआ तहरीक इंसाफ वालों के साथ, बहुत दफ़ा पहले भी यह हो चुका है। सारे लोग ये समझ रहे थे कि भाई ये देखिए, खान साहब का टैका देखिए, खान साहब का जो है ना रूब दबदबा देखिए कि अदालत खुद जेल पहुंच गई है। अदालत ने कहा खान साहब अगर इजाज़त दे तो हम आपका मुकदमा थोड़ा सा लड़ लें, थोड़े से आपके मुकदमात पर बहस कर लें। कल से ये सिलसिला शुरू हुआ है और वो जनाब ऐसी बातें शुरू हुई हैं कि जैसे इमरान खान साहब जेल से रिहा होके सीधा डी चौक पे धरना देंगे और ताहिरुल कादरी कहीं से आके उनसे गले मिलेंगे और दोनों कज़न हुकूमत का निज़ाम मुअत्तल कर देंगे। अब इन्हें, जो हमारे इंसाफ़ी दोस्त हैं, उन्हें एहसास नहीं हो रहा कि वो ज़माना, वो वक्त बीत चुका है। 9 मई के बाद हालात जो है ना बदल चुके हैं। अब जो लोग आपका साथ देना चाहते हैं, सिंसियरली भी आपके साथ हैं, वो आपका साथ नहीं दे सकते। आज जो कुछ इमरान खान की खिदमत में पहुंचकर अदालत ने किया, वो ज़ाहिर है बड़ा ऑब्वियस सा था, लेकिन ये तहरीक इंसाफ वाले तो नहीं मानते ना। ये तो हर चीज़ ही कहाँ से कहाँ ले जाते हैं। तो वही हुआ, अदालत खुद पेश हुई खान साहब के हुजूर और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि हम 13-14 दिन का जुडिशल रिमांड और दे देते हैं। इसका मतलब है कि खान साहब अभी जेल के अंदर ही हैं, कोई वापस नहीं आ रहे, और कुछ अरसे के बाद फिर ये मौका आएगा, फिर जुडिशल रिमांड मांग लिया जाएगा और खान साहब जेल में ही रहेंगे। बाहर से नारे लगाने वाले आहिस्ता आहिस्ता इनकी आवाज़ें मध्यम होती होती ख़त्म हो जाएंगी। ये तहरीक इंसाफ का अल्टीमेटली अंजाम हो रहा है। इसकी एक बहुत बड़ी नज़ीर मिसाल कि तहरीक इंसाफ के साथ आगे क्या होना है, अगर पेशावर के KPK के बल्दियाती इंतखाबात को देखें ना, तो आपको डायरेक्शन समझ आ रही है, होने क्या वाला है। KPK इमरान खान का गढ़, 10 साल जनाब वहाँ पे की हुकूमत और नौकरियां भी दी और सब कुछ, जितना जिन लोगों को नवाज सकते थे वो नवाज भी दिया। 65 नशिस्तें थी KPK में बल्दियाती इंतखाबात में, 40 आज़ाद उम्मीदवार जीत गए और ये 40 वही थे जो इमरान खान के साथ थे। लेकिन ये इमरान खान के साथ नहीं थे, ये किसी और के साथ थे, किसी के कहने पर तहरीक इंसाफ में शामिल हुए थे। 40 नशिस्तें उधर निकल गई तो तहरीक इंसाफ 14 नशिस्तों के साथ पहले नंबर पर आ गई है। लेकिन वो जो 40 बंदे हैं, आप उन्हें अंडरमाइन नहीं कर सकते। वो पाकिस्तान के आइंदा आने वाले इलेक्शन में बड़े फैसला कुन लोग होंगे और वो फैसला करेंगे इस मुल्क की किस्मत का। अगर यही नताइज और यही तर्ज, यही रीत सूबों में भी चलती रही, सूबाई इलेक्शन में और फेडरल में भी, तो इस मुल्क में आज़ाद उम्मीदवारों का राज होगा, जो फैसला करेंगे कि कभी वज़ीर आज़म आसिफ ज़रदारी होंगे, कभी नवाज़ शरीफ होंगे, कभी शहबाज शरीफ होंगे, नहीं होंगे तो इमरान खान नहीं होंगे, क्योंकि इमरान खान के नाम के ऊपर 9 मई के बाद क्रॉस लग चुका है। वो जिन लोगों के लाडले थे, जिन लोगों ने गोद में बिठाकर उन्हें इक़्तिदार में बिठाया था, वही लोग अब इमरान खान के नाम से नज़रें चुराते हैं, जान बचाते हैं और ज़िक्र तक नहीं करना चाहते अपनी उन कुर्बानियों का जो तहरीक इंसाफ के लिए उन्होंने बड़े बड़े ओहदों पर बैठ कर दी हैं। छोटी मोटी कुर्बानियाँ नहीं दी। और उसमें खैर तहरीक इंसाफ के कुछ कारकुन हर जगह नज़र आते हैं ना हमें, कुछ कारकुन हमें अदालतों में भी बैठे नज़र आते हैं और उन्होंने
ہیں وہ تحریک انصاف کے کارکن، لیکن انہوں نے بہروپ بنایا ہوا ہے ججز کا، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ انہیں معزز جج کہا جائے۔ بھئی معزز جج اس وقت کہا جا سکتا ہے جب آپ اپنے آپ کو معزز ثابت کریں گے، جب آپ انصاف کریں گے، جب آپ مساوات پر عمل کریں گے۔ لیکن اگر آپ اتنے اہم عہدے پر بیٹھ کر کسی ایک پارٹی کے کارکن کے طور پر کام کریں گے، لاء کے بجائے مدر ان لاء پر توجہ دیں گے اور اس کے حکم کی تعمیل کریں گے، آئین کو پامال کریں گے، قانون کو توڑیں گے، ہر اخلاقی، سماجی، سیاسی، جمہوری ضابطے کو توڑیں گے، تو پھر تو آپ معزز کہلانے کے اتنے زیادہ حقدار نہیں ہیں۔ تو ان کو بھی آہستہ آہستہ میسج آ رہا ہے اور ان کا دور حکومت ختم ہونے والا ہے۔ 15 سپٹمبر تک کی بات ہے، 2 ہفتے رہ گئے ہیں۔ ابھی تو سنا ہے کہ وہ جو در انصاف کے بڑے صاحب ہیں، انہوں نے 1 ہفتے تک کہا جی کہ میری کوئی مصروفیت نہیں ہے، لیکن یعنی وہ کسی مقدمے میں نہیں بیٹھیں گے۔ لیکن ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اس ملک میں جو کرائسس ہے، جو فیاسکو کریٹ ہوا ہے، جو افراتفری ہے، جو لا لیسنس ہے، جو لوگوں کو یقین نہیں ہے کہ انہیں انصاف مل جائے گا، اس کی بڑی وجہ عدالت میں بیٹھے ہوئے یہ لوگ ہیں۔ اگر یہ انصاف کرنے والے لوگ ہوتے تو اب تک کئی دفعہ عمران خان کا احتساب ہو چکا ہوتا۔ 2014 میں ہی اگر عدالتوں کو اختیار ملتا تو یہ معاملہ ختم ہو گیا ہوتا۔ ملک اس فائنینشیل، سوشل، کلچرل کرائسس سے گزرتا ہی نہ، بالکل نہ گزرتا۔ لیکن ہم نے ملک کو لا کر ایک ایسے دہانے پر کھڑا کر دیا کہ جہاں آگے کھائی ہے، اور اس کا سارا سہرا عمران خان صاحب کو جاتا ہے، اور عمران خان صاحب کی پشت پناہی کرنے والے ان ججز کو جاتا ہے، جو ویسے تو روپ انہوں نے ججز کا بھرا ہوا ہے، لیکن اصل میں وہ تحریک انصاف کے لو لیول کے کارکن ہیں۔ کوئی اچھے لیول کے بھی نہیں ہیں، کیونکہ اچھے لیول کا جو سیاسی کارکن ہوتا ہے وہ سوچ سمجھ کے، جمہوری طریقے ذہن میں رکھ کے، آئین کی بالادستی ذہن میں رکھ کر فیصلے کرتا ہے۔ لیکن یہ چونکہ لو لیول کارکن ہیں، لہٰذا انہوں نے کچھ سوچ سمجھ کے فیصلے نہیں کیے ہوئے، بالکل ثابت کر دیا کہ یہ نظام، یہ ملک انصاف کے لیے نہیں، تحریک انصاف کے لیے بنا ہے۔ ہر عروج کو بالآخر زوال دیکھنا ہوتا ہے۔ عمران خان صاحب نے جو عروج دیکھا ان کرپٹ ججز کی وجہ سے اور بندیال صاحب کی وجہ سے، وہ عروج جو ہے اب آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے۔ 15 سپٹمبر کی بات ہے، لیکن کیا اس کے بعد سارے ملک کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے؟ نہیں، یہ اس نہج پر ملک کو پہنچا دیا گیا ہے کہ اب سارے معاملات ٹھیک ہونے میں بہت عرصہ لگے گا، بہت مدت لگے گی جب ہم کہہ سکیں گے کہ ہم ترقی کے سمت پر رواں دواں ہیں۔ جو بگاڑ اور اس کی جڑوں میں ڈال دیا ہے، جو بگاڑ اس کی ہر شعبے میں ڈال دیا ہے عمران خان نے، وہ اتنی جلدی ٹھیک ہونے والا نہیں ہے۔ اب بلوں کے ہی مسئلے دیکھ لیجیے۔ دیکھیے، ہم نے آٹا مہنگا کیا، لوگ چپ رہے، پیٹرول مہنگا کیا، لوگ چپ رہے، ڈالر کی قیمت آسمان سے باتیں کرنے لگی، لوگ چپ رہے، دوائیاں نہیں مل رہی تھیں، لوگ چپ رہے، پھر چینی نہیں مل رہی تھی، بہت ساری چیزیں آہستہ آہستہ لوگ برداشت کرتے رہے۔ لوگ برداشت کرتے ہیں، غریب آدمی برداشت کرتا ہے، لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ برداشت کی بھی حد ہوتی ہے۔ اب جو بجلی کے بلوں کے نام پر ہو رہا ہے، یہ صرف بجلی کے بل نہیں ہے، یہ وہ سارا اینگر ہے، یہ وہ سارا غصہ ہے، جو سارا انتقام ہے جو لوگوں کے دلوں میں گزشتہ 8-9 سال سے بھرا ہوا ہے۔ اس انتقام کے پیچھے کیا کیا سوچ ہے؟ اس انتقام کے پیچھے یہ بھی سوچ ہے کہ ہم ووٹ کسی اور کو ڈالتے ہیں، کسی اور کی صندوقچی سے نکلتا ہے۔ اس انتقام کے پیچھے یہ بھی سوچ ہے کہ یہ ملک 2017 میں ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا، آپ نے برباد کیا۔ اس انتقام کے پیچھے یہ بھی سوچ ہے کہ یہ کون سے ججز ہیں، کون سی عدالت ہے، کون سا انصاف ہے جو عمران خان کے خلاف کوئی فیصلہ ہی نہیں ہونے دیتی۔ اس انتقام کے پیچھے
یہ بھی سوچ ہے کہ چیزیں مہنگی کر کر کے کیا IMF کے احکامات پر عمل کر کے آپ نے لوگوں کی زندگی یچیرن کرنی ہے، اس کے علاوہ آپ کے پاس اس ملک کو چلانے کا کوئی حل نہیں ہے۔ جس طرح لوگوں کی برداشت سے باتیں باہر ہو گئی ہیں بجلی کے بلوں کے معاملے پر، اسی طرح انصاف کے معاملے پر بھی لوگوں کی برداشت کا پیمانہ اب لبریز ہو گیا ہے۔ یہ جو ججز ہیں نا، جو تحریک انصاف کے کارکن ہیں، ان کے فیصلے نامزید چلیں گے اور ان لوگوں کے ساتھ معاشرتی طور پر لوگ جو ہے ان کا بہت احترام نہیں کریں گے۔ یہ جب اپنے منصب سے اتر جائیں گے تو اس سماج میں، اس معاشرے میں یہ باعزت لوگ، معزز لوگ نہیں کہلائیں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔